अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम सारे कुछ न कुछ हासिल करना चाहते हैं, कहीं न कहीं पहुंचना चाहते हैं, कुछ न कुछ बनना चाहते हैं और ये ऐन फितरी बात है। अब जो कुछ भी हम हासिल करना चाहते हैं और जो कुछ भी हम बनना चाहते हैं, जहाँ भी हम पहुंचना चाहते हैं, ये बज़ाहिर अलग-अलग है। इट इज़ डिफरेंट, क्योंकि कुछ लोग कुछ बनना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, लेकिन हम जो कुछ भी बनना चाहें उसके पस पर्दा जो मकासद होते हैं वो एक ही होते हैं। वो ये कि हम खुशी चाहते हैं, वो ये कि हम सेटिस्फेक्शन चाहते हैं, और जो कुछ भी हम करते हैं अपनी खुशी के लिए करते हैं, अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए करते हैं। अब अगर हम अपनी खुशी के लिए और अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए ये सारा कुछ करते हैं, तो कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि जो हमारी ये सारी जो एक्सपेक्टेशंस हैं, हमारी जो सारी ख्वाहिशात हैं, हमारे जो सारे मकासद हैं, इनके ऊपर गोया वो पानी फेर देती हैं, इनके ऊपर पानी फेर देती हैं। और हम खुश नहीं रह सकते, हम मुतमईन नहीं रह सकते। हम लोग कह लें कि एक जो जेन्युइन कामयाबी की जिसके अंदर हमारी खुशी, हमारा इत्मीनान, हमारी सेटिस्फेक्शन शामिल होती है, हम इससे महरूम हो जाते हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो ये एक जेन्युइन खुशी है, ये एक इत्मीनान है, एक हैप्पीनेस है, एक जेन्युइन किस्म की जो हैप्पीनेस है। और साथ ही साथ हम आपसे ये बात अर्ज़ करेंगे कि कौन सी ऐसी माशरती डिमांड्स हैं या माशरती तवक्कुआत हैं, मुआशरा हमसे क्या तवक्को रखता है, लोग हमसे क्या तवक्को रखते हैं, या लोग क्या पसंद करते हैं, व्हाट द पीपल लाइक। अब जो कुछ लोग पसंद करते हैं उसमें से कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमारी खुशियों की बदतरीन दुश्मन है। आज हम ऐसी बातों को चुन चुन के आपके सामने रखेंगे, और वो सिर्फ 8 हैं जो बहुत अहम हैं। बाकी कहने को कई एक हैं, मुतअद्दिद हैं, लेकिन उनमें जो बहुत अहमियत की हामिल बातें हैं वो 8 हैं। और इन 8 बातों को हमने आज मौजूए बहस बनाना है, आपके सामने रखनी है। और उनमें से पहली है चेजिंग द परफेक्ट बॉडी। अब हम एक देखें, ये सोशल मीडिया का दौर है, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल मीडिया का दौर है, और हमें वो दिखाए जाते हैं, आइडल्स दिखाए जाते हैं कि देखें जी ये आपके हैं, ये वो लोग हैं कि जो आपके रोल मॉडल होने चाहिए, जो आपके गोया के आपके लिए आइडियल होना चाहिए, और आपने इन आइडियल्स पे पूरा उतरने की कोशिश करनी है। उनमें से एक इंतहाई अहम बात यह है कि इंसान का फ़िगर कैसा होना चाहिए, एक इंसान का फ़िगर कैसा होना चाहिए। ख़ासकर ख़वातीन इस उसमें बड़ी मुब्तला होती हैं। अब अगर मुआशरे में एक अच्छा फ़िगर रखने वाली लेडी को बहुत पसंद किया जाता है, आइडियल समझा जाता है, तो उसी जैसा बनने की कोशिश करना और ये समझना कि जब तक मैं ये ना बन पाऊँ, मैं कामयाब नहीं हो सकती, मैं कामयाब नहीं कहलवा सकती, तो मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा आमखाना किस्म का, ये बहुत ही नादुरुस्त बात है, और ऐसा बनने की हमें कतन कोई ज़रूरत नहीं है। कभी इस बात को अपना आइडियल बनाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात वो है लिविंग बाय द क्लॉक। ये भी कहते हैं, खुशी के जो एक्सपर्ट हैं, हैप्पीनेस पे जिन्होंने ज़्यादा रिसर्च की है, वो ये कहते हैं कि अगर आप एक अपने आप को रोबोटिक स्टाइल दे दें, एक रोबोट वाला और मशीन वाला, मैंने इस वक्त जागना है, मैंने ये करना है, ये करना है, जो एक बहुत ही ज़्यादा रूटीनिस्ट लाइफ जो है बना लेना, और एक कह लें कि वो कि बिल्कुल एक मशीन की तरह, हाँ, एक काम को एक ख़ास वक़्त पे करना और एक ख़ास तरीके से करना, तो ये वो है एक मशीन वाला स्टाइल जो हमें कतन भी नहीं अपनाना चाहिए अगर हम एक जेन्युइन खुशी हासिल करना चाहते हैं। तीसरी बात इसके अंदर कौन सी है, वो कहते हैं
buying the most expensive cars, houses, dresses. ٹھیک ہے جی. اور اس طرح کی ریسٹورنٹس پہ جانا ان خاص قسم کے اور اپنی ایک خاص قسم کی کمپنی. کہتا ہے یہ جو ہے نا لگیوریس لائف سٹائل جو ہے، لگیوریس لائف سٹائل، اس کو اپنا آئیڈیل قطن نہ بنائیں. یہ آپ کی خوشیوں کا دشمن ہے. اس کے برعکس کیا کرنا ہے، اپنے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ کون سی جینون نیڈز ہیں میری کون سی نیڈز ہیں وہ جینون ہیں کہ جنہیں میں نے پورا کرنے کی کوشش جو ہے وہ کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. آگے چوتھی بات ہے گیٹنگ میرڈ، ہیونگ این آئیڈیل فیملی بائی دس ایج. یہ ایک بائی دس ایج، اس ایج پہ مجھے ہر صورت شادی کر لینی چاہیے، اس عمر میں تک لازم میرے بچہ ہو جانا وغیرہ وغیرہ. یہ بھی ایک انسان کی خوشیوں کی دشمن ہے. اور کوشش انسان کی یہ ہونی چاہیے کہ ایک سول میٹ جو ہے وہ حاصل کر سکے، ایک انسان اسے تلاش کر کے اس سے رابطہ کر سکے. ایک جو جینون انسان کی کہہ لیں کہ سول میٹ ہے، اور ایک انسان کی جو سول ہے، اس کا جو دوست ہے، ایک انسان کی جو روح ہے. آگے پانچویں بات، ہیونگ اے لیوکریٹو کریئر. ایک بہت ہی منافع بخش کریئر جو ہے. اب یہ بھی نہ ہوگا تو مجھے لوگ پسند نہیں کریں گے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک انسان کو وہ کرنا چاہیے کہ جس کام کے کرنے کے اندر ایک انسان کو خوشی محسوس ہو. وٹ یو لو ڈوئنگ، جو ایک انسان کا کہہ لیں کہ جس کو کرتے ہوئے ایک انسان خوشی محسوس کرے. آگے جو بات ہے وہ ہے دیکھیے فائنڈنگ جوائے اینڈ سیٹسفیکشن ان وٹ یو ڈو ان دا اسمال تھنگ. کہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو آپ جو ہے لطف اندوز ہو سکتے ہیں، انجوائے کر سکتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو انجوائے کرنا سیکھیں. اور جو چیزیں آپ کو کرنا پسند ہیں آپ اس کریئر کو اڈاپٹ کریں، چاہے اس کے اندر پیسے کم ہی کیوں نہ ہوں. آگے چھٹی بات ہے آلویز سیئنگ یس اینڈ انویلنگ ٹو سے نو. اور یہ ہے نو آر ایکسپینڈنگ یور باؤنڈریز سو مچ. اس کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اوور کمٹنگ. آپ ایسی چیزیں کمٹ کر دیتے ہیں جن کا آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. آپ ایسی چیزوں کا وعدہ کر لیتے ہیں جو آپ افورڈ ہی نہیں کر سکتے ہیں. ایسی چیزوں کی حامی بھر لیتے ہیں کہ جو آپ کو قطعاً نہیں کرنی چاہیے، کہ جو آپ اندر سے آواز آ رہی ہوتی ہے کہ بھئی نہیں یہ کرنے والا کام نہیں ہے، لیکن آپ کہہ لیں کہ مروت میں کہیں یا آپ کے اندر نو کرنے کی کرج نہیں ہے اور آپ اس کو بھی یس کر دیتے ہیں. اور آگے ساتویں بات ہے فٹنگ ان. یہ کیا ہوا جی؟ وی آل وانٹ ٹو فیل ایکسیپٹیڈ اینڈ لوڈ. ٹھیک ہے جی. بٹ اٹ ڈز دیٹ مین دیٹ وی شوڈ چینج ہو وی آر جسٹ ٹو فٹ ان. یعنی ہم سارے چاہتے ہیں ہم سے پیار کیا جائے، ہمیں پسند کیا جائے، لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم لوگ جو معاشرہ چاہتا ہے، جو لوگ چاہتے ہیں، ہم وہی کچھ کرنا شروع کر دیں اور ہم جو اپنا جینون سیلف ہے ہمارا، ہم اس کو سیکریفائز کر دیں؟ قطعاً غلط بات ہے. آپ اللہ رب العزت نے ٹھیک ہے یور یونیکنیس از وٹ میکس یو اسپیشل. آپ کو جو چیز اسپیشل بناتی ہے وہ آپ کا ایک یونیک ہونا ہے، آپ کا بالکل لوگوں سے الگ تھلگ ہونا ہے. آپ کیوں جو ہے وہ ایک سانچے کے اندر ڈلنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے معاشرہ اس سانچے سے نکلے ہوئے افراد کو پسند کرتا ہے، میں بھی میری جو شیپ ہے، میری جو لائف ہے وہ بھی ساری ایسی ہو جائے؟ قطعاً غلط بات ہے. جو آپ کی کوئی امورل کام نہیں کرنا، کوئی ان ایتھیکل کام نہیں کرنا. لیکن بات یہ ہے آٹھویں بات ہے ٹھیک ہے جی وہ ہے نیور میکنگ مسٹیک. یعنی ایک پرفیکشنسٹ بننا. آپ پرفیکشنسٹ قطعاً بننے کی کوشش نہیں کریں. یہ انتہائی غلط بات ہے، ناممکن، ناقابل حصول اور وائلڈ گوز چیز ہے. قطعاً اس سے جان چھڑا لیں. انسان خطا کا پتلا ہے. آپ امپرومنٹ پہ بیلیو کریں کہ مجھے بہتر لانی ہے. جو میں نے کیا کل میں اس سے بہتر کروں گا، پرسوں اس سے بہتر کروں گا. تو میں گویا کہ امپرومنٹ پہ ہم نے بیلیو کرنا ہے. ہم امپرومنٹ پہ بیلیو کرنے والے کہ مجھے مسلسل بہتری اور مسلسل ایوولوشن یا ارتقاء جو ہے مجھے اس سے گزرنا ہے. اور یہ بات انتہائی غلط
اور قطعاً غلط ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ پرفیکٹ بننے کی کوشش کرے۔ یہ 7 8 باتیں ہیں جو اگر ہم یہ کریں گے تو اگر ہم لوگوں کی توقعات پہ پورا اترنے کے لیے 8 باتیں یہ کریں گے تو ہماری اپنی جو لائف ہے وہ اسپائل ہو جائے گی، ہم لوگ بہت ہی ناخوش رہنا شروع کر دیں گے، یہ ہماری خوشیوں کے دشمن ہیں۔ یہ اس اعتبار سے ہمیں قطعاً معاشرے کی جو ڈیمانڈز ہیں، جو معاشرہ پسند کرتا ہے، یہ 8 چیزیں قطعاً کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔